زیادہ نشین دربار عالیہ ڈھنکا کوٹ شریف یاسین اوان نے کہا کہ اولیاء اللہ کے مزارات رشد و ہدایت کا منبع ہوتے ہیں اور لوگ مزارات پر آ کر روحانی سکون حاصل کرتے ہیں. شریف کا آغاز ہو چکا ہے اور یہ ایک شریف شروع ہے جس میں وزیر اوقاف صاحب، سکری اوقاف، ڈی جی اوقاف، سکری اسلام صاحب، یہ سب نے چادر غسل شروع کیا، غسل دیا. اور 1960 سے ہمارے دادا صاحب جو مسجد شریف پر حاضر ہوتے تھے، ان کے بعد میرے والد صاحب، اور اس کے بعد یہ ہمارا ان شاء اللہ ہم ڈیوٹی کر رہے ہیں. اور محکمہ سما جو ہمارے ہوتی ہے مسجد شریف پر، قائدین آتے ہیں اور سب محکمہ سما ہوتی ہے، اور محکمہ کام کرتی ہے جو قائدین ہیں ہمارے ساتھ صحیح جو محنت کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں، اور عوام کی خدمت کر رہے ہیں سب کی، اور اللہ پاک کرم کرے اور یہ شریف آخری سے فائدہ کمانا.